मोहतरम नाज़रीन, आज हम बात करेंगे दुनिया की सबसे ताकतवर कौम आद की। उन्होंने कौन सा गुनाह किया और उन पर अल्लाह ताला ने कौन सा अज़ाब नाजिल फरमाया। इस वाक़े को पूरा जानने के लिए हमारी वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिए और हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए। प्यारे दोस्तों, कौम आद कौन है? कौम आद दो कौमों का नाम है, आद उला और आद सानिया। इन दोनों कौमों में 100 साल का फासला था। आद सानिया को कौम समूद भी कहते हैं और कौम आद उला से मुराद जो कि अल्लाह के नबी हज़रत सैयदना हूद अलैहिस्सलाम की कौम है। मोहतरम नाज़रीन, आद उला ये हज़रत हूद अलैहिस्सलाम की कौम है और ये यमन में आबाद थे। आद सानिया ये हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम की कौम है, इसको समूद कहते हैं। इन दोनों के दरमियान 100 बरस का फासला है। अल्लाह ताला ने कौम आद की हिदायत के लिए हज़रत हूद अलैहिस्सलाम को उनकी तरफ भेजा। हज़रत हूद अलैहिस्सलाम ने उनसे फरमाया, ऐ मेरी कौम, तुम अल्लाह ताला की इबादत करो, उसके सिवा तुम्हारा कोई माबूद नहीं। क्या तुम्हें अल्लाह अज़्ज़ा व जल के अज़ाब से डर नहीं लगता? इस पर कौम के काफिर सरदार बोले, हम तो तुम्हें बेवकूफ़ समझते और झूठा गुमान करते हैं और तुम्हें रिसालत के दावे में सच्चा ही नहीं जानते। कुफार का हज़रत हूद अलैहिस्सलाम की बारगाह में ये गुस्ताखाना कलाम कि तुम्हें बेवकूफ़ समझते हैं, झूठा गुमान करते हैं, इंतहा दर्जे की बेअदबी और कमीनगी थी और वो इस बात के मुस्तहिक थे कि इन्हें सख्त तरीन जवाब दिया जाता। मगर हज़रत हूद अलैहिस्सलाम ने अपने इखलाक व अदब और शान इल्म से जो जवाब दिया, इसमें शान मुकाबला ही ना पैदा होने दी और इनकी जहालत से चश्म पोशी फरमाई। चुनाचा फरमाया, ऐ मेरी कौम, बेवकूफ़ी का मेरे साथ कोई ताल्लुक़ नहीं। मैं तो रब्बिल आलमीन का रसूल हूँ। मैं तो तुम्हें अपने रब अज़्ज़ा व जल के पैगामात पहुँचाता हूँ और तुम्हारे लिए काबिल एतमाद खैर ख़्वाह हूँ। और क्या तुम्हें इस बात पर ताज्जुब है कि तुम्हारे पास तुम्हारे रब अज़्ज़ा व जल की तरफ से तुम्हें में से एक मर्द के ज़रिए नसीहत आई ताकि वो तुम्हें अल्लाह अज़्ज़ा व जल के अज़ाब से डराए। अल्लाह अज़्ज़ा व जल के ये एहसान याद करो कि उसने तुम्हें कौम नूह के बाद उनका जानशी बनाया और तुम्हें अजीम जिस्मानी कुव्वत से नवाजा, कद काट और कुव्वत दोनों में दूसरों से मुमताज़ बनाया। तो अल्लाह अज़्ज़ा व जल के एहसानात याद करो, इस पर ईमान लाओ और इताअत व बंदगी का रास्ता इख्तियार करो। हज़रत हूद अलैहिस्सलाम चौका अपनी कौम की बस्ती से अलहदा एक तन्हाई के मकाम में इबादत किया करते थे। जब आपके पास वही आती तो कौम के पास आकर सुना देते। इस वक्त कौम ये जवाब देती कि क्या तुम हमारे पास इसलिए आए हो कि हम एक अल्लाह अज़्ज़ा व जल की इबादत करें और जिन बुतों की इबादत हमारे बाप दादा किया करते थे उन्हें छोड़ दें? अगर तुम सच्चे हो तो वो अज़ाब ले आओ जिसकी तुम हमें वईदें सुनाते हो। हज़रत हूद अलैहिस्सलाम ने फरमाया, बेशक तुम पर तुम्हारे रब अज़्ज़ा व जल का अज़ाब और गज़ब लाजिम हो गया। मोहतरम नाज़रीन, कौम आद एकाफ में रहती थी। एकाफ अमान और हज़रत मूत के दरमियान इलाका यमन में एक रेगिस्तान है। कौम आद ने ज़मीन को फस्क से भर दिया था। ये लोग बुत परस्त थे। इनके एक बुत का नाम सदई और एक का नाम समूद और एक का नाम हबाई था। अल्लाह ताला ने इनमें हज़रत हूद अलैहिस्सलाम को मबऊस फरमाया। आपने इन्हें तौहीद का हुक्म दिया, शिर्क व बुत परस्ती और जुल्म जफाकारी की ममानत की, लेकिन वो लोग ना माने और आपकी तकज़ीब करने लगे और कहने लगे, हमसे ज़्यादा ज़ोर आवर कौन है? इनसे सिर्फ चंद आदमी हज़रत हूद अलैहिस्सलाम पर ईमान लाए जो बहुत थोड़े थे और वो भी मजबूरन अपना ईमान छुपाए रखते थे। इन मोमिनीन में से एक शख्स का नाम मरसद बिन साद था। वो अपना ईमान मख्फी रखते थे। जब कौम ने सरकशी की और अपने नबी हज़रत हूद अलैहिस्सलाम की तकज़ीब की और ज़मीन में फ़साद किया और सितमगारियों में ज़्यादती की और बड़ी बड़ी मजबूत इमारतें बनाई तो अल्लाह ताला ने उन पर बारिश रोक दी।
3 سال بارش نہ ہوئی۔ اب وہ بہت مصیبت میں مبتلا ہوئے، اور اس زمانہ میں دستور یہ تھا کہ جب کوئی بلایا مصیبت نازل ہوتی تھی تو لوگ بیت الحرام میں حاضر ہو کر اللہ تعالیٰ سے اس مصیبت کو دور کرنے کی دعا کرتے تھے۔ اس لیے ان لوگوں نے ایک وفد بیت اللہ کو روانہ کیا۔ اس وفد میں 3 آدمی تھے، جن میں مرثد بن سعد بن تھا، اور یہ وہی صاحب ہے جو حضرت ہود علیہ السلام پر ایمان لائے تھے اور اپنا ایمان مخفی رکھتے تھے۔ اس زمانہ میں مکہ مکرمہ میں امالیق کی سکونت تھی، اور ان لوگوں کا سردار معاویہ بن بکر تھا۔ اس شخص کا ننہال قوم عاد میں تھا۔ اس علاقہ سے یہ وفد مکہ مکرمہ کے حوالی میں معاویہ بن بکر کے یہاں مقیم ہوا۔ اس نے ان لوگوں کو بہت عزت کی اور نہایت خاطر مدارت کی۔ یہ لوگ وہاں شراب پیتے اور باندیوں کا ناچ دیکھتے تھے۔ اس طرح انہوں نے عیش و نشاط میں 1 مہینہ بسر کیا۔ معاویہ کو خیال آیا کہ یہ لوگ تو راحت میں پڑ گئے اور قوم کی مصیبت کو بھول گئے جو وہاں گرفتار بلا ہے، مگر معاویہ بن بکر کو یہ خیال بھی تھا کہ اگر وہ ان لوگوں سے کچھ کہے تو شاید یہ لوگ خیال کریں کہ اب اس کو میزبانی گراں گزرنے لگی ہے۔ اس لیے اس نے گانے والی باندی کو ایسے اشعار دیے جن میں قوم عاد کی حاجت کا تذکرہ تھا۔ جب باندی نے وہ نظم گائی تو ان لوگوں کو یاد آیا کہ ہم اس قوم کی مصیبت کی فریاد کرنے کے لیے مکہ مکرمہ بھیجے گئے ہیں۔ اب انہیں خیال ہوا کہ حرم شریف میں داخل ہو کر قوم کے لیے پانی برسنے کی دعا کریں۔ اس وقت مرثد بن سعد نے کہا کہ اللہ عز و جل کی قسم، تمہاری دعا سے پانی نہ برسے گا، البتہ اگر تم اپنے نبی کی اطاعت کرو اور اللہ تعالیٰ سے توبہ کرو تو بارش ہوگی۔ اس وقت مرثد نے اپنے اسلام کا اظہار کر دیا۔ ان لوگوں نے مرثد کو چھوڑ دیا اور خود مکہ مکرمہ جا کر دعا کی۔ اللہ تعالیٰ نے 3 قسم کے بادل بھیجے، ایک سفید، ایک سرخ اور ایک سیاہ۔ اس کے ساتھ آسمان سے ندا ہوئی کہ اے کیل، اپنے لیے اور اپنی قوم کے لیے ان میں سے ایک بادل اختیار کر۔ اس نے اس خیال سے سیاہ بادل کو اختیار کیا کہ اس سے بہت پانی برسے گا۔ چنانچہ وہ بادل قوم عاد کی طرف چلا اور وہ لوگ اس کو دیکھ کر بہت خوش ہوئے، مگر اس سے ایک ہوا چلی جو اس شدت کی تھی کہ اونٹوں اور آدمیوں کو اڑا اڑا کر کہیں سے کہیں لے جاتی تھی۔ یہ دیکھ کر وہ لوگ گھروں میں داخل ہوئے اور اپنے دروازے بند کر لیے، مگر ہوا کی تیزی سے بچ نہ سکے۔ اس نے دروازے بھی اکھیڑ دیے اور ان لوگوں کو ہلاک بھی کر دیا، اور قدرت الہی سے سیاہ پرندے نمودار ہوئے جنہوں نے ان کی لاشوں کو اٹھا کر سمندر میں پھینک دیا۔ حضرت ہود علیہ السلام مومنین کو لے کر قوم سے جدا ہو گئے تھے، اس لیے وہ سلامت رہے۔ قوم کے ہلاک ہونے کے بعد وہ ایمانداروں کو ساتھ لے کر مکہ مکرمہ تشریف لائے اور آخر عمر شریف تک وہیں اللہ تعالیٰ کی عبادت کرتے رہے۔ محترم ناظرین، اس ویڈیو سے ہمیں یہ سبق حاصل ہوتا ہے کہ ہم اپنے نبی کی اطاعت کو بھول گئے ہیں۔ پیارے دوستو، آپ اگر آخری نبی کی امت ہیں تو اس پر اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کریں، کیونکہ ہمیں فخر ہے کہ ہم آخری نبی کی امت ہیں، اور اللہ کے رسول کی اطاعت کرنا نہ بھولیے گا۔ اور جو بھولتے ہیں اللہ کی اطاعت، ان کا انجام آپ نے خود دیکھ لیا۔ 3 سال تک اللہ تعالیٰ نے بارش نہیں کی، اور جب بادل انہوں نے چنے کہ سیاہ ہی بادل ہمارے اوپر زیادہ میں برسائیں گے، تو بادل کے ساتھ ہوا کی تیزی اتنی تھی، اس کا انجام آپ لوگوں نے خود دیکھا۔ اور پھر ان کے بتوں، ان کی روحیں جب ان کے بتوں سے نکل گئی تو ان کو کچھ پرندے اٹھا کر دریا میں انہوں نے پھینک دیا، تو کیا انجام ہوا ان کے ساتھ۔ محترم ناظرین، ہمیں بھی توبہ کرنی چاہیے اپنے گناہوں کی، اور اللہ تعالیٰ سے اپنے گناہوں کی توبہ کرنی چاہیے، کیونکہ موت کا پتہ نہیں، ہر انسان پر موت آنی ہے۔ آپ سے گزارش ہے کہ آپ 5 وقت کی نماز ادا کریں اور اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کریں۔ اللہ پاک آپ کا حامی و ناصر ہو، اور اللہ تعالیٰ آپ کو اور ہمیں 5 وقت پکا سچا نمازی بنائے اور اپنے والدین کا فرما بردار بنائے۔ آمین رب العالمین۔ اگر آپ کو یہ ہماری ویڈیو پسند آئی ہے تو ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا۔ اب ملتے ہیں ہم اپنی اگلی ویڈیو میں۔ خدا حافظ۔